الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس شيء أكرم على الله من الدعاء رواه مسلم محترم حاضرين اللہ تبارک و تعالی نے تمام انسانوں کو اپنا محتاج بنایا ہے ہر شخص اللہ تبارک و تعالی کے سامنے عاجز ہے کوئی شخص اللہ تبارک و تعالی کی مرضی کے بغیر زندگی نہیں گزار سکتا ایک انسان کو آنکھوں کی روشنی چاہیے تو اس میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا محتاج ہے کوئی انسان اپنی نفس کا بقا چاہتا ہے اس کی سانس باقی رکھنا چاہتا ہے تو اس میں بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا محتاج ہے کوئی انسان اپنے قدموں پر چل کر کسی جگہ جانا چاہتا ہے تو اس میں بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا محتاج ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے اور ساری کائنات اس کی محتاج ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کی بہت سی ضروریات بغیر مانگے عطا کرتا ہے اور کچھ ایسی ضرورتیں ہیں جنہیں حاصل کرنے کے لیے بندوں کو اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھانے کی ضرورت پڑتی ہے بندے کو یہ حکم دیا جاتا ہے کہ دنیا کی وہ ضرورت جو تم چاہتے ہو اس کے لیے میرے سامنے ہاتھ پھیلاؤ مجھ سے مانگو جو تم مجھ سے مانگو گے میں وہ تمہیں عطا کروں گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کو مانگنے کا حکم دیتا ہے مانگنے کا طریقہ سکھاتا ہے اور خاص طور پر سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے سب سے محبوب بندے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت الفردوس عطا فرمایا ہے انہیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مانگنے کا وہ طریقہ سکھایا کہ وہ راتوں کی تاریکی میں دیر رات تک اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھا کر دعائیں کرتے تھے مانگتے تھے گڑگڑاتے تھے آنکھوں سے آنسو بہاتے تھے دل کانپتا تھا رب کے سامنے رو رو کر اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے اپنی امت کے لیے دعائیں کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا جن کا احترام کرتی ہے جن کی قدر و منزلت جانتی ہے جن کو دنیا کے اندر ایک بڑی شخصیت تصور کرتی ہے بعض افراد ایسے بھی ہیں کہ جنہیں نبی کریم جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے درجے سے بلند کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں ان کی ذات ایسی تھی کہ وہ اپنی زندگی میں ہمیشہ رب کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے تھے زندگی کا کوئی مرحلہ ایسا نہیں گزرا کہ جب انہوں نے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعائیں نہ کی ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تھے لوگ آپ کو پریشان کرتے تکلیف دیتے مصیبت میں مبتلا کر دیتے آپ کو برے الفاظ سے خطاب کرتے برے برے نام دیتے تھے آپ کو ایسی تکلیف دیتے کہ آپ اپنی زندگی سے مایوس ہونے کے قریب ہو جاتے
لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے وَلَا تَيْأَسُوا مِن رَوْحِ اللَّهِ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کی تاریکی میں اللہ کے دربار کو کھٹکھٹاتے, اس سے دعائیں کرتے, اے اللہ مکہ مکرمہ میں دو بڑے طاقتور لوگ موجود ہیں, ایک عمر بن خطاب دوسرے ابو جہل, ان دونوں کی وجہ سے تیرے مسلمان بندوں کو بڑی تکلیف ہے, یہ تیرے فرما بردار بندوں پر بڑا ظلم کرتے ہیں, اے اللہ تو ان میں سے کسی ایک کو مسلمان بنا دے, کسی ایک کو ہدایت دے دے تاکہ اس کے ذریعے مسلمانوں کو قوت ملے, مسلمانوں کی تکلیف ختم ہو جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بہترین داڑھی تھی, اچھے اخلاق والے تھے, آپ کی زبان میں بڑی تاثیر ہوا کرتی تھی, اس کے باوجود کسی کی ہدایت کے لیے, کسی کی رہنمائی کے لیے, کسی کے زندگی میں انقلاب برپا کرنے کے لیے آپ اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ عرب کے محبوب انسان ہو, آپ اچھے اخلاق والے ہو, اچھی زبان والے ہو, بہترین داعی ہو, آپ کی زبان میں بڑی تاثیر ہے, لیکن آپ کی زبان, آپ کی اخلاق, یہ سب بندوں کی ہدایت کے لیے نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت اگر نہ دینا چاہے تو دنیا مل کر بھی اسے ہدایت نہیں دے سکتی. آپ دعوت دیتے رہیں, دعائیں کرتے رہیں, میرے سامنے ہاتھ پھیلاتے رہیں, انہیں ہدایت میں دوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کر دیا. ادعونی استجب لکم, یہ آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی نازل ہوئی ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری دعا کو قبول کرتا ہوں. سید المرسلین سے کہا جا رہا ہے کہ دنیا کی ہر چیز مجھ سے مانگو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر اللہ سے نہ مانگا جائے, اللہ سے مانگنے سے گریز کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوتا ہے. مَن لَمْ يَسْأَلِ اللَّهَ يَبْتَغِ عَلَيْهِ, جو اللہ سے نہیں مانگتا اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے. بھلا بتاؤ میں سید المرسلین ہوں, اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے, میں رب سے نہ مانگ کر اس کے غصے کا مستحق کیسے بن سکتا ہوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعاؤں کے ذریعے دنیا والوں کو یہ پیغام دیا کہ ہمیشہ ہر حالت میں ہر جگہ اللہ سے مانگنا چاہیے. جو انسان اللہ سے مانگتا نہیں ہے وہ متکبر ہوتا ہے, جو رب کے سامنے ہاتھ نہیں اٹھاتا وہ گھمنڈی ہوتا ہے, اسے محسوس ہوتا ہے کہ شاید اب مجھے رب کی کوئی ضرورت نہیں ہے, میرے پاس دولت ہے, میرے پاس صحت ہے, میرے پاس گھر ہے, میں اپنے گھر میں سکون سے رہ رہا ہوں, میرے پاس اولاد ہے, دنیا کی ساری نعمتیں ہیں, اب کیا اللہ سے مانگنا ہے, کس چیز کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے مطالبہ کرنا ہے؟ اسے نہیں پتا ہے یہ صحت اور تندرستی جس کو تم زندگی کی کامیابی کا ضامن سمجھتے ہو, ایک سیکنڈ کے لیے اگر اللہ ختم کر دینا چاہے تو اس کے لیے بہت آسان ہے. یہ بہترین گھر, یہ خوشیاں اور اس طرح کی زندگی کا یہ پرسکون ماحول اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو اس کو تھوڑے ہی دیر میں ختم کر سکتا ہے. آپ کے پاس نعمتیں ہیں, ان نعمتوں کی بقا کے لیے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائیں. آپ کے پاس صحت ہے, اس صحت کی بقا کے لیے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائیں. آپ کی زندگی میں خوشیاں ہیں, ان خوشیوں کی بقا کے لیے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائیں. اس لیے کہ خوشیاں ہوگی تو بھی اللہ کی دعا کے محتاج ہیں, پریشانیاں ہوگی
تب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دعا کے محتاج ہیں. تعرف الی الرخاء یعرفک فی الشدۃ. خوشیوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرو, خوشحالی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرو. زندگی میں کبھی نہ کبھی تو پریشان رہو گے, کوئی نہ کوئی ایسا موقع آئے گا جب آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوں گے, دل تڑپ رہا ہوگا اور پھر یہ دل چاہے گا کہ کاش کہ میری مدد کی جائے. کبھی اپنی اولاد کے بارے میں, کبھی مال کے بارے میں, کبھی اپنی ذاتی زندگی کے بارے میں. ہم نے کتنوں کو دیکھا ہے, کتنے ایسے طاقتوروں کو, صحت مندوں کو دیکھا ہے تڑپتے ہوئے, بستروں پر ہچکیاں لیتے ہوئے. کتنے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے بنگلوں کی ٹھنڈی ہواؤں میں رہتے ہیں لیکن زندگی میں سکون نہیں ہے. ایسے لوگ کبھی نہ کبھی تو اللہ کی دعاؤں کے محتاج ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, تعرف اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدۃ. خوشیوں میں اللہ کو مانگو, پریشانیوں میں اللہ تمہاری مدد کرے گا. آج دنیا کے اندر مسلمانوں کی جو حالتیں نظر آتی ہیں, کسی جگہ مسلمان خوشحال ہیں تو کہیں بدحال ہیں, کہیں سکون کی زندگی گزار رہے ہیں. ان کی حفاظت کے لیے کافرین کی فوج ہے, ان کی نگرانی کے لیے کافرین کا ایک بڑا جھنڈا ہے. وہ مسلمانوں کی جان و مال اور عزت کی حفاظت کر رہے ہیں. اور کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں مسلمانوں کی نہ عزت محفوظ ہے, نہ جان محفوظ ہے, نہ مال محفوظ ہے. انسان کی زندگی تباہ ہو چکی ہے, گھر تباہ ہو گئے, مال تباہ ہو گیا, آسمان کی چھت کے نیچے بچے تڑپ تڑپ کر زندگی گزار رہے ہیں. وہ مسلمان بھائی ہیں, ان کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہمیں لازم مانگنا چاہیے, یقیناً مانگنا چاہیے. جو بھی مصیبتیں ہیں, جو مصیبتیں ہمارے اوپر آ رہی ہیں یہ ہمارے اعمال کی بنا پر ہیں, یہ ہمارے اخلاق کی بنا پر ہیں, یہ ہمارے ایمان کی کوتاہی کی بنا پر ہیں. اور یہ مصیبتیں تو بہت کم ہیں, ہمارے جرائم ایسے ہیں, ہمارے گناہ ایسے ہیں. اگر ایک ایک گناہ, ایک ایک جرم کا معاوضہ کیا جائے تو دنیا کے اندر منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, وَيَعْفُوَانْ قَدِيرٌ. پھر بھی وہ بہت سی چیزوں سے درگزر کرتا ہے, پھر بھی وہ رحم کرتا ہے, پھر بھی وہ معاف کرتا ہے. تو وہ پریشان حال نظر آتے ہیں تو انہیں دعا کی تو ضرورت ہے, لیکن کہیں مسلمان پریشانی میں مبتلا نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کیا دعا کرنی ہے, ہم کس چیز کے لیے دعائیں کریں, ہمارے پاس تو سب کچھ ہے. تو ان کے پاس پریشانیاں ہیں تو وہ دعا کریں, ہم پریشان نہیں ہیں, ہم کیوں دعا کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کو حکم دیا ہے, وہ پریشانی میں ہیں وہ دعا کریں, آپ پریشانی میں نہیں ہیں خوشحالی میں ہیں آپ بھی دعا کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا کل ان کی طرح ہو جائے, اس طرح کا کل ہونے سے پہلے رب کے سامنے گنگنائیں. اس لیے کہ حادثے, واقعات, پریشانی یہ کس جگہ بارش کی طرح نازل ہونے والی ہے نہیں پتا ہے, کون کون سے گھر کے اندر گھسنے والی ہے کوئی نہیں جانتا ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی دعا سکھائی, گھر سے باہر نکلنے کی دعا سکھائی, مسجد میں جانے کی دعا سکھائی, بازار میں نکلنے پر دعائیں سکھائی, مسلمان سے ملاقات ہو تب دعائیں سکھائی ہیں, بیت الخلاء میں چلے جائیں تب دعا سکھائی ہیں, کسی بھی جگہ ہو, رات کی تاریخی ہو تب دعا سکھائی, آسمان سے بارش نازل ہو رہی ہے تب دعا سکھائی, بجلی کڑک رہی ہے, بادل گرج رہے ہیں, ہم گھبرا رہے ہیں, بچے اپنے ماں باپ کو پکڑ کر رو رہے ہیں, کانپ رہے ہیں, تب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے. اے بندو اللہ کے, اے اللہ کے بندو اللہ سے دعائیں کرتے ہو, اللہ سے دعاؤں کی ضرورت ہے. ہم دعاؤں میں کافی زیادہ کوتاہ نظر آتے ہیں. نمازوں سے پہلے ہم دعا نہیں کرتے, نمازوں کے بعد ہمیں دعا کرنے کی فرصت نہیں ملتی, دکانوں میں ہم دعا نہیں کرتے, چلتے پھرتے ہماری زبان سے اللہ کے لیے الفاظ نہیں نکلتے. رات ہوتی ہے بغیر دعا کے, صبح ہوتی ہے زبانیں ایسی گونگی رہ جاتی ہیں, ہم
کب اللہ سے مانگنا چاہتے ہیں, کب اللہ سے مانگیں گے, کب رب کے سامنے گڑ گڑائیں گے. اور یہ معلوم ہونا چاہیے, یہ معلوم ہونا چاہیے کہ زندگی میں ہم ایسے نیک کام تو کریں, زندگی میں ایسے نیک کام کرتے رہیں کہ کبھی ہم اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائیں, ورنہ یہ سمجھ کر ہماری دعا قبول کرے اس آدمی نے فنا نیک کام کیا ہے, اس نیک کام کے بدلے میں میں اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہوں. زندگی میں کثرت سے نیکیاں کرنے کی ضرورت ہے, برائیاں کرتے رہیں گے اسی میں مشغول رہیں گے تو ہم تو قبول کرنے والا بھی تو سوچے گا, اس سے ہم مانگتے رہیں گے تو وہ بھی تو سوچے گا یہ نیک کام تو کچھ بھی نہیں کرتا, یہ کوئی دنیا میں خیر کا کام نہیں کرتا, کسی کا بھلا نہیں کرتا اور اپنا بھلا چاہتا ہے, میرے بندوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا اور دعوت حضور کی زندگی چاہتا ہے, پڑوسیوں پر ظلم کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ آسمان سے اس کے گھر کے اندر رحمتیں نازل ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہترین مثال بیان فرمائی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ایک زمانے کا واقعہ ہے, سابقین امت میں سے تین لوگوں کی وہ حالات ہیں کہ تین لوگ ہیں بارش سے بھاگنے کے لیے, بارش سے بچاؤ کے لیے ایک پہاڑ کے گار میں پناہ لیتے ہیں, ایک ایسے گار میں چلے جاتے ہیں جہاں وہ بارش سے تو بچ گئے. کہا جاتا ہے جیسے آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا, اس طرح سے وہ بارش سے تو بچ گئے لیکن گار میں چلے جانے کے بعد جو بڑی مصیبت میں مبتلا ہو گئے, بارش سے تو بچاؤ ہو سکتا تھا, وہ تو برداشت کر سکتے تھے لیکن غار میں چلے جانے کے بعد غار کے اوپر جو پتھر اس کا منہ بند کر دیا, وہ باہر نکلنے کی طاقت نہیں رکھ سکے, یہ ان کے لیے بڑی مصیبت تھی. وہ یہ سوچے تو ہوں گے میں ہم پر بارش میں بھیگتے تو شاید کوئی پریشانی نہ ہوتی, چلے جاتے بھیگ کر نکل جاتے, لیکن غار میں آ جانے کے بعد اب غار کا دروازہ بند ہو گیا, پہاڑ ہے, باہر کوئی انسان نہیں ہے, اگر یہ گھر کا دروازہ نہیں کھلا تو زندگی ہی تمام ہے, زندگی اسی جگہ ختم ہو جائے گی. ایسے وقت میں جب کہ ان کو احساس ہوا کہ دنیا کی کوئی طاقت اب ہماری سننے والی نہیں ہے, باہر ایسا کوئی انسان نہیں جو اس پتھر کو ہٹا کے ہمیں آزاد کر سکے, تب ان تینوں نے آپس میں مشورہ کیا, مصیبت ہے, یہ پریشانی ہے, زندگی یہاں ختم ہوتی نظر آتی ہے, بتائیے اب اس کا حل کیا نکلے. آپس میں مشورہ ہوا کہ رب کے سامنے ہاتھ اٹھائیں گے, اللہ سے دعا کریں گے, اللہ تبارک مطالعہ ہی ہے, وہ اس اسی کی ذات ہے جو یہ پہاڑ کی چٹان کو ہٹا سکے. تو کہا کہ ٹھیک ہے, زندگی تو بڑی گزر چکی, اب زندگی میں کچھ ایسی نیکیاں ہیں, کسی نیکی کو یاد کر کے اللہ سے دعا کرتے ہیں, کسی نیکی کو یاد کر کے اللہ سے دعا کرتے ہیں. ایک نے کہا ہے نا میرے والدین بوڑھے ہو چکے تھے, میں چل رہا تھا, بکریاں چراتا تھا, رات میں دیر سے دودھ لے کر گھر پہنچتا تھا, گھر پہنچنے کے بعد میں اپنے ماں باپ کو, اپنے بچوں کو بکریوں کا دودھ پلاتا تھا, پھر میرے ماں باپ اور میرے بچے سکون کی نیند سوتے تھے. لیکن ایک دن ایسا ہوا کہ مجھے آنے میں کافی ہو گئی, میں کھیت سے جنگل سے دیر سے آیا, اگر دیکھا میرے والدین سو گئے تھے, والدین کو پینے کے لیے کچھ نہیں تھا لیکن بھوک سے انہیں نیند لگ گئی. میں گھر پہنچ رہا ہوں, دیکھتا ہوں میرے والدین کی آنکھوں کو, میری والدین کی آنکھیں لگ گئی تھی, میں نے سوچا کہ اگر میں انہیں جگاؤں تو نیند کی غلط کی وجہ سے تکلیف تو نہ ہو, نیند میں غلط کی وجہ سے تکلیف تو نہ ہو, کیوں اپنے والدین کو پریشان کروں, سکون کی نیند سو رہے ہیں. ادھر میرے بچے بلک رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے ابا جان ہم کو تو دودھ پلا دو. میں نے سوچا کہ میرے والدین بوڑھے ہوں اور میں اپنے بچوں کو دودھ پلاؤں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ کافی دیر تک انتظار کرتے رہے, وہ کہتے ہیں نا میں رات بھر سے ہی اپنے والدین کے قدموں کے پاس کھڑا رہا, میرے بچے میرے قدموں کے پاس بلکتے رہے لیکن میں نے ماں باپ سے پہلے اپنے بچوں کو دودھ پلانا دوبارہ نہیں سمجھا. اے اللہ میں نے اپنے ماں باپ کی محبت میں, ان کی خدمت میں اگر تیری رضا کی خاطر یہ نیک کام کیا تھا تو یہ سامنے کے پہاڑ کو, یہ پتھر کو تو ہٹا دے,
ये पत्थर को तू हटा दे ताकि हमारी आंखों से आज बाहर का सूरज नजर आए, ताकि हम आसमान देख सकें। अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी दुआ कबूल कर ली। थोड़ा सा पत्थर हट गया, कुछ रोशनी नजर आने लगी, आसमान दिखाई देने लगा। लेकिन आसमान दिखाई दे रहा था, आसमान की तरफ निकलने की ताकत अभी भी नहीं थी, बाहर नहीं निकल सकते थे। दूसरे से कहा गया, तुम भी कुछ मांग लो, हो सकता है तुम्हारे भी किसी नेक अमल की वजह से अल्लाह तबारक व तआला इस पत्थर को हटा दे। दूसरे ने कहा, ऐला मेरी एक रिश्तेदार बहन थी, बड़ी मजबूर थी और खूबसूरत थी, मैंने मजबूरी में उसकी खूबसूरती का फायदा उठाना चाहा। एक दिन वो मेरे पास आती है, मुझसे कर्जे का मुतालबा करती है, मुझसे पैसा मांगती है, कर्जा मांगती है। मैंने कर्जा देने का वादा तो कर लिया, लेकिन इस शर्त के साथ कि मैं कर्जा दूंगा और वो अपने जिस्म को मेरे हवाले कर देगी। उसने रजामंदी कर ली, वो राजी हो गई कि ठीक है, जिंदगी तो है, जिंदगी है, अगर हम पैसा न लें, कर्जा न लें, तो शायद कोई परेशानी हो, मैं अपना जिस्म तुम्हारे हवाले करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन जब उसका जिस्म मेरे हवाले हो गया, मैं बुराई का इंतकाम करना ही चाहता था, तो उस औरत ने अपनी जुबान से कहा, इत्तकिल्ला, अल्लाह से डरो और हराम काम का इंतकाम न करो। मैंने तुमसे कर्जा लिया है, कर्जा तो जिंदगी में चुकाया जा सकता है, लेकिन जो तुम मुझे कर्जा दे रहे हो, ये आखिरत तक नहीं मिटने वाला, ये कभी खत्म होने वाला नहीं है, ये कर्जा तुमको कल कयामत के दिन चुकाना पड़ेगा। जिंदगी का पैसा तो मैं तुम्हें चुका दूंगी, मैं नहीं, कोई और चुका देगा, लेकिन तुम जो बुराई का इरादा करना चाहते हो, याद रखो, इसका कर्जा कल तुम्हारे अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में तुम्हें चुकाना पड़ेगा। वो शख्स कहता है, ना ऐसी बातें सुननी थी कि मैं उसके पास से दूर हो गया, उसके पास से हट गया, बुराई का इरादा दिल से खत्म हो गया। अल्लाह, अगर मैंने तेरी रजा की खातिर ये नेकी की थी, इस बुराई से मैं बचा था, इस पत्थर को हटा दी। पत्थर फिर थोड़ा सा हट गया। तीसरे से कहा गया, आप भी तो कुछ मांगो, इसलिए कि पत्थर तो हटता चला गया है, लेकिन अभी भी हम बाहर निकल नहीं सकते, अभी भी हमारी जान खतरे में है। तीसरे शख्स ने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की, अल्लाह मैं मालदार था, मैं मालिक था, मेरे पास नौकर काम किया करते थे, मैं नौकरों को उनकी नौकरी उनका वजीफा दिया करता था, लेकिन एक ऐसा नौकर था जिसने मेरे पास काम तो किया, लेकिन जब उनको तनख्वाह मिलनी थी, पैसा मिलना था, उनके बगैर मेरे पास से चला गया, उसका पैसा मेरे ही पास रहा। वो काफी दिनों के बाद वापस आया, काफी दिनों के बाद तलाश करते करते मुझ तक पहुंचा और मुझसे अपनी तनख्वाह का मुतालबा करने लगा। मैंने कहा, ये ऊंट, ये बकरियां, ये सामान, ये सब तुम्हारा है, ये सब ले जाओ। वो सब कहता है, फला ला तस्तहजी, मेरा मजाक मत उड़ाओ, मैंने जितना काम किया था, जितना वजीफा था, उतना दे दो, ये बकरियां, ये ऊंट, ये मुझे नहीं चाहिए। वो मालिक कहता है, ये बकरियां, ये ऊंट, ये सब तुम्हारे उस वजीफे की, तुम्हारी जो तनख्वाह का पैसा था, उसी पैसे को मैंने तिजारत में लगाया, उसी की वजह से आज ये बकरियां, ये ऊंट खरीद कर यहाँ सामने रखे हुए हैं, ये सब तुम्हारे माल का है, ये सब तुम ले जाओ। तो कहते हैं कि उस नौकर में पूरे के पूरा पूरा का पूरा सामान लेकर वहां से चला गया। वो सब कहता है, ना ऐसा, अगर मैंने तेरी रजा की खातिर किया था, मैं चाहता तो उसका पैसा रख लेता था, मैं चाहता तो उसका जितना पैसा उतना भी दे सकता था, लेकिन उसके पैसे से जितना फायदा हुआ था, सब के सब मैंने उस आदमी को दे दिया, ये सिर्फ और सिर्फ तेरी मोहब्बत की वजह से, तेरे खौफ की वजह से, ये इलाहियत के बिना पर। ऐला, अगर मैंने ये काम तेरे लिए किया था, तो ये पत्थर को सामने से हटा दे। पत्थर हटा चला गया, वो तीनों के तीनों वहां से आजाद हो गए। इन तीनों ने जिंदगी में ऐसे कारनामे अंजाम दिए थे कि उन्हें कम से कम दुआ करते वक्त मुंह तो रह गया था कि हम कुछ तो है जिंदगी में हमारे पास, कोई तो नेक काम है जिस नेक काम का हवाला हम दे सकते हैं। हम गौर करें हमारी जिंदगी में क्या है, हम गौर करें हमारी जिंदगी में क्या है, कौन से काम का हवाला देकर हम रब से कह सकते हैं, अल्लाह मैंने फना नेक काम किया था तेरी रजा की खातिर। नेक काम तो हमने बहुत किए होंगे, अच्छे काम तो हम बहुत करते रहे होंगे,
لیکن کون سے کام اللہ کی رضا کے لیے کیے ہیں, کون سے کام اللہ کی خوشنودی کے لیے کیے ہیں ہمیں نہیں پتا ہے. ہم ریاکاری کے لیے, دکھاوے کے لیے, شہرت کے لیے فنا مالدار ہیں, فنا دولت مند ہیں, فنا ایسے ہیں, فنا ویسے ہیں. لوگ ایسے ہمیں کہیں گے, ہم نے تو اس کے لیے کیا ہے. فنا نمازی ہیں, فنا متقی ہیں, فنا بڑے علامہ ہیں, فنا بڑے ظاہر و عابد شخص ہیں, ہم نے تو اس کے لیے نیک کام کیے تھے. اللہ کے لیے ہم نے کون سا نیک کام کیا ہے؟ کہاں ہمارے دلوں میں اللہ کا خوف ہے؟ اگر ہماری زندگی میں کوئی ایسا نیک کام نہیں ہوگا تو کون سے نیک کام کا حوالہ دے کر رب کے سامنے پریشانی کے خاتمے کا مطالبہ کریں گے؟ زندگی میں ایسے نیک کام ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. ایک نے والدین کی بے لوث خدمت کی, دوسرے نے ایسی برائی سے اپنے آپ کو محفوظ کر دیا, اور تیسرے نے اس کے نوکر کا اس کا پورا کا پورا حق ادا کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تینوں کے اس عمل کو قبول فرمایا اور وہ زندگی کے اندر کامیاب ہو گئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ بھی دعا کرنا چکرنا کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور وہ نیک کام خالص اللہ کے لیے ہو, وہ نیک کام خالص اللہ کے لیے ہو. ہماری نمازیں اللہ کے لیے, ہمارے روزے اللہ کے لیے, ہماری زکاتیں اللہ کے لیے, ہمارا حج اللہ کے لیے. ہم حج بھی کرتے ہیں, زکات بھی دیتے ہیں, لیکن شکل و صورت ہمیں نظر نہیں آتی کہ ہمارا وہ کام اللہ کے لیے ہوا ہے. ہم حج کرنے جاتے ہیں, پیسوں میں کتنا حلال ہے وہ ہم نہیں پہچان سکتے. ہم زکات دیتے ہیں, زکات میں کتنا حلال ہے وہ ہمیں نہیں معلوم. ہم جس کو دے رہے ہیں اس کو کتنی بار ہم بول بول کر شرمندہ کرتے ہیں. زندگی میں کتنی بار سناتے کہ ہم نے تم کو دیا, ہم نے تم کو دیا, تم کو دیا, تم کو دیا, میں نے فلاں اور فلاں کو دیا. معاشرے میں فخر کے ساتھ بولا جاتا ہے, جبکہ نبی فرماتے ہیں ایسے دیتے وقت میں دائیں ہاتھ سے دو تو ایسا نہ ہو کہ بائیں ہاتھ کو معلوم ہو جائے. اتنے چھپا کر دو, یہ اپنی لاہیت ہے. بس تم نے جو نیک کام کیا ہے یہ سمجھو کہ میرا نیک کام میرا خدا دیکھنے والا ہے, خدا سے مجھے بدلہ چاہیے, دنیا والوں سے مجھے کوئی بدلہ نہیں چاہیے. اگر دنیا سے مجھے بدلہ ملنا ہے تو دنیا میں مل جائے گا, اللہ دنیا میں بھی بدلہ دینے والا ہے, اللہ دنیا میں بھی بدلہ دیتا ہے. لیکن جب دنیا میں بدلہ مل جائے گا تو آخرت میں کوئی حصہ نہیں رہے گا. آج ہمارے پاس ہمارے معاشرے کے اندر ہم کتنے ایسے گناہ کرتے ہیں, اپنے مسلمان بھائیوں کو کتنی تکلیف دیتے ہیں. ماہ رمضان کا موقع ہے, راتوں کی تاریخی میں کتنے مسلمان ہیں جو رب کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعائیں کر رہے ہیں. کچھ ایسے ہیں جو اپنی زندگی کے لیے دعا کر رہے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو اپنی تجارت میں برکت کے لیے دعائیں کر رہے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو اپنے بچوں کی صحت کے لیے دعائیں کر رہے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو اپنے ماں باپ کی مغفرت اور رحمت کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں جو ظالمین کے لیے بد دعائیں کر رہے ہیں. کچھ ایسے لوگ بھی ہیں رات کی تاریخی میں آنکھوں سے آنسو بہا کر یہ کہتے ہیں اللہ فلاں نے مجھ پر ظلم کیا ہے تو اس کو تباہ کر دے, فلاں نے میرا برا کیا ہے تو اس کو سبق سکھا دے, فلاں پر تیرے اپنے عذاب قدرات دکھا دے. کتنے مسلمان ایسے ہیں روزے کی حالت میں ہیں, افطار کا وقت ہوتا ہے, نبی نے کہا ہے افطار کی وقت کی دعائیں اللہ رد نہیں کرتا. وہ بندہ افطار کے وقت میں دسترخوان پر بیٹھتا ہے اور رب کے سامنے ہاتھ اٹھا کر کہتا ہے اللہ یہ دسترخوان پر جو غذائیں کبھی نظر آتی ہے, میرا ایک ایسا بندے کا ایسا بندہ ہے جس نے میرا جینا حرام کیا ہے, ایک ایسا تیرا بندہ ہے جس نے میری روزی چھینی ہے, ایک ایسا بندہ ہے جس نے میری اجرت نہیں دیا ہے, جس نے میری تنخواہیں نہیں دی ہیں, جس نے میرے ساتھ انصاف نہیں کیا, اللہ تو اس کو دیکھ لے. جتنے سے مسلمان ہیں جو اپنے لیے دعا کر رہے ہیں, اور کتنے ایسے مسلمان ہیں جو دوسروں کی بربادی کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. ایسا تو نہیں کہ ہم اپنے دسترخوان پر بیٹھ کر اپنے لیے دعا کر رہے ہیں اور سامنے بیٹھے ہوئے دسترخوان کا آدمی وہ میری بربادی کی بد دعائیں کر رہا ہو. رب کے سامنے کس کی دعا جلدی قبول ہوگی؟ نبی نے بتا دیا ہے, نبی فرماتے ہیں لئی دعوت المظلوم اتقی دعوت المظلوم فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ بَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ. اللہ کی بدعا, مظلوم کی بدعا سے بچو, مظلوم کی بدعا سے بچو, اس لیے کہ مظلوم کی بدعا رب کی بارگاہ میں سیدھے چلے جاتی ہے. آپ کی دعا ہو سکتا ہے جانے میں تاخیر ہو جائے, لیکن مظلوم کی جو بدعا ہوگی
آپ کی بربادی کے لیے جو بدعا ہوگی وہ بدعا رب کی بارگاہ میں بلا تاخیر چلی جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ زندگی میں جو بھی ہم نے برائی کی ہے, کسی کا برا کیا ہے, کسی کے ساتھ بے انصافی کیا ہے, کسی کو دھوکہ دیا ہے, کسی کو دھوکہ دیا ہے, کسی کا مال لوٹا ہے, کسی کو تکلیف دی ہے, جب تک کہ سانس باقی ہے اسے معافی مانگ لیں, اسے معافی مانگ لیں, دوسرے کا حق پہلے ادا کر دیں. خالد بن عبداللہ برمکی کا جو عجیب و غریب واقعہ ہے, وہ اپنے بیٹے کے ساتھ جیل میں موجود تھے, اپنے بیٹے کے ساتھ جیل کی کوٹڑی میں موجود تھے, آنکھوں سے آنسو بہتے تھے, زندگی میں افسوس ہوتا تھا. بیٹا باپ سے کہتا تھا میں تو شہزادہ تھا, میرا باپ بادشاہ تھا, آج جیل کی کوٹڑی کے اندر موجود ہیں. وہ اپنے باپ سے کہتا با جان وہ کیا زندگی تھی, آپ کا خطاب تخت تاج پر ہوا کرتے تھے, آپ کی بادشاہ چلتی تھی, آپ کے اطراف میں وزرا ہوا کرتے تھے, آپ کی طاقت تھی, لوگ آپ کی سنا کرتے تھے, اور میں جب گھر سے نکلتا تھا تو میرے اطراف بھی بڑی فوج ہوا کرتی تھی. یہ بادشاہ کا بیٹا ہے, یہ شہزادہ ہے, آج ہماری زندگی کیا بنی ہوئی ہے, جیل کی کوٹری میں تاریکی میں ہم بند کر دیے گئے ہیں. تو باپ نے اپنے بیٹے کو افسوس کرتے ہوئے کہا, بیٹے جب میں لوگوں پر اللہ کے بندوں پر ظلم کرتا تھا, اس مظلومین کی آہوں کو, ان کے آنسوؤں کو میں نے نہیں دیکھا, وہ مجھ سے تڑپ تڑپ کر معافی مانگتے تھے, مجھ سے تڑپ تڑپ کر فریاد کرتے تھے, میں نے ان کی فریادوں کو نہیں سنا, رب العالمین نے سن لیا, جس کی وجہ سے آج میں جیل کی کوٹھڑی میں ہوں. اگر میں نے ان مظلومین کی باتوں کو میں خود سن لیا ہوتا, ان کی فریاد پر میں نے کان دھر لیا ہوتا, تو شاید آج ہم بادشاہت پر موجود ہوتے. دنیا میں انسان کتنے سے کتنے بڑے اونچائی پر چلا جائے, اگر مظلوم کی بد دعا ہمارے سروں پر آ گئی تو دنیا تباہ ہو جائے گی, آخرت تباہ ہو جائے گی. راتوں کے فطر کی نمازوں میں جو دعائیں ہو رہی ہیں, کتنی ایسی دعائیں جو ہم جانتے ہیں, جو ہم پہچانتے ہیں, الفاظ کے معنی تک معلوم ہے, الفاظ کے معنی تک معلوم ہے. لوگ علماء کرام جو علماء ہیں, جو دعائیں کرنے والے ہیں, وہ کہتے ہیں اللہم انصر اخواننا المستضعفین, اللہم انصر اخواننا المستضعفین فی کل مکان, اے اللہ ہمارے کمزور بھائیوں کی تو ہر جگہ مدد کر, کمزور بھائیوں کی ہر جگہ مدد کر, فلسطین میں مدد کر, عراق میں مدد کر, یمن میں مدد کر, کشمیر میں مدد کر, حیدرآباد میں مدد کر, بارکس میں مدد کر, سدانا میں مدد کر, جو بھی کمزور ہیں, کافروں کے مقابلے میں کمزور یہ کہاں ضروری ہے, میرے مقابلے میں بھی جو کمزور ہے وہ بھی کمزور, میرا پڑوسی جو کمزور ہے وہ بھی کمزور, میری طاقت کے مقابلے میں جو کمزور ہے وہ بھی کمزور, ہم ان کے لیے کہتے آمین آمین, اے اللہ کمزوروں کی مدد کر, ان کمزوروں کی مدد کر. ہم اپنے محلے کے اندر کتنے کمزوروں کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں, اور رات کی تاریکی میں, قیام اللیل میں, آخری وقت میں, اس وقت میں جب کہ رب العالمین ہماری دعاؤں کو قبول کرتا ہے, اس وقت آ کر ہم کہتے آمین آمین آمین. بتائیے یہ دعائیں کس کے خلاف ہیں, یہ بد دعائیں کس پر اثر ہونے والی ہیں, ان بد دعاؤں کا اثر ہمارے اوپر ہو رہا ہے, ان بد دعاؤں کا اثر ہمارے اوپر ہو رہا ہے. کافرین کی تباہی تو ہمیں دکھائی نہیں دے رہی ہے, مسلمانوں کی تباہی ہماری آنکھوں کے سامنے روزانہ نظر آ رہی ہے. یہ مسلمان جو اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہیں, اپنے بھائیوں پر ظلم کر رہے ہیں, کافر تو کافر ہے تو ظلم کرے گا ہی, لیکن ایک مسلمان ہوتے ہوئے اپنے بھائی پر ظلم کرتا ہے, ایک مسلمان ہوتے ہوئے اپنے بھائی کو دھوکہ دیتا ہے, اس سے بڑا بدبخت انسان کون ہے. اگر رمضان کے مہینے میں بھی وہ اللہ کے سامنے توبہ نہ کرے تو ایسی صورت میں سمجھے کہ رمضان کی پوری بدعائیں اسے لیے ہیں, البرمضان کی پوری بدعائیں اسے لیے ہیں. تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری بدعاؤں کا ہم کو مستحق نہ بنا دے, اللہ تعالیٰ ہماری بدعاؤں کا ہمیں مستحق نہ بنا دے, ہماری مسجد مساجد کی بدعاؤں کا ہمارے محلے کو مستحق نہ بنا دے. ہم اپنی مسجد میں بدعا کر رہے ہیں, ایسا نہ ہو کہ ہمارا محلہ ہی تباہ ہو جائے, اس لیے کہ ان بدعاؤں پہ مستحق ہم بھی نظر آتے ہیں, ہم بھی ظالم ہیں, ہم بھی دھوکے باز ہیں, ہم بھی اپنے لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں, ہم نے بھی کتنوں کا مال چھینا ہے, ہم نے بھی کتنے لوگوں کو تکلیف دیا ہے, ہم نے بھی کتنے لوگوں پر دادا گیری کی ہے.
یہ ساری چیزوں کے مستحق ہم ہیں, یہ ساری چیزوں کے مستحق ہم ہیں. رمضان کا مہینہ, مبارک مہینہ, دعاؤں کا مہینہ, توبہ کرنے کا مہینہ, گناہوں سے معافی مانگنے کا مہینہ. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحا, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحا, یا ایھا الذین آمنوا, اے مومنوں, اے مومنوں, اللہ کے سامنے توبہ کر لو, رب کے سامنے معافی مانگ لو. پتا نہیں آئندہ کی آئندہ کا مہینہ تمہیں ملے نہ ملے, آئندہ کا مہینہ تمہیں نصیب ہو یا نہ ہو, مطلب اسے نصیب ہو. کتنے لوگوں کو ہم نے مسجد میں گزشتہ رمضان میں دیکھا ہے, آج تلاش کرنے کے بعد بھی وہ ہمیں نہیں ملتے, کہاں گئے وہ لوگ؟ زندگی ختم ہو گئی, سب کی زندگی ختم ہو گئی, ہر ایک کی زندگی ختم ہونے والی ہے. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر ایک کو موت آنے والی ہے, ہر ایک کو موت کا مزہ چکھنا ہے, رب کے سامنے حساب دینا ہے. حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا, حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا, رب کے سامنے پکڑ ہو اس سے پہلے آج اپنی دنیا میں خود کو پکڑ لو, خود کے ہاتھوں کو پکڑ لے پکڑ لو, خود کی زبان کو پکڑ لو. اس لیے کہ آج پکڑ لو گے تو بچ جاؤ گے, کل پکڑے جاؤ گے تو نہیں بچو گے. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ہدایت دے, اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ہر پریشانی سے بچائے, ہمیں نئے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں برائیوں سے محفوظ رکھے, ہمیں گناہوں سے بچائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں کثرت سے دعائیں کرنے کی توفیق دے, ہمیں اللہ تبارک و تعالی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے, ہمیں تم تمام برائیوں سے بچائے جن کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی, ہمیں ایسے کاموں سے بچائے جن کی وجہ سے ہماری زندگیاں برباد ہوں, جن کی وجہ سے ہماری آخرت برباد ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں آخرت میں کامیابی عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله رحمني ورحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم.